اے میرے کارائل، تم میرے ہم سفر رہے، سالوں سے میرے ساتھ رہے، ہمیشہ مجھے اپنی پیٹھ پر سوار کیے رکھا۔ میرے دوست، اپنی تھکن دور ہونے سے پہلے مجھے ایک سے دوسرے معرکے میں لے جاتے رہے۔ میں مقروض ہوں تمہارا، تم گواہ تھے میرے پیار کے، میرے غضب کے اور میری قسموں کے۔ قسم کھاتا ہوں کہ لے کر رہوں گا تمہارا انتقام، گواہ رہنا میرے قبیلے، گواہ رہنا یا ربی۔